कलाम खुदा के अंदर से हम देख रहे हैं इस्राएल की खोई हुई भेड़ें। हम दो इसके सेशन जो उनसे वो कर चुके हैं कलाम खुदा के अंदर से। हम कलाम खुदा के अंदर से हैं कि बनी इस्राएल जो खुदा की चुनी हुई कौम है, उनके आंख की पुतली है। खुदाए कदूस उन्हें अपना पहले उठा कर दानते हैं। खुदाए कदूस उन्हें जो उनसे बरकतों से माला माल ठहराते हैं। बनी इस्राएल जो उनसी है उन बरकतों को भुलाती है। बनी इस्राएल खुदा के हुक्म की नाफरमानी करती है। बनी इस्राएल जो उनसी है गुलामी में भेजी जाती है, रोना फरियाद करती है, चीखती चलाती है। खुदाए कदूस जो है मोशे की भेजते हैं और मोशे को फरमाते हैं कि मैंने उनका रोना चलाना सुना है, वो मेरे कानों तक पहुंचा है, और आप जाएं और उन्हें बताएं कि मैं उन्हें मुल्क मिस्र की गुलामी से निकाल बाहर लाने को हूं। और आप देखते हैं कि मोशे खुदाए कदूस के हुक्म को फरमान के हुक्म को बजा लाते हुए बनी इस्राएल को जो है खुदा की हजूरी में जो है वो लेकर निकलते हैं और वो बयाबान में हैं। और आप देखते हैं कि खुदाए कदूस बयाबान में खुरेब की पहाड़ी पर उनसे अपना एक अहद बांधते हैं और पत्थर की दो लोहों पर 10 अहकाम को लिख कर देते हैं। और आप उसके बाद आपने सीखा पिछली दफा कि उसी अहद के अंदर इससे पहले कि बनी इस्राएल जो है वो वादे की जमीन में दाखिल हो, मोशे बताते हैं कि इस अहद के साथ जौन सी बरकतें और लानतें जो है वो मुंसलिक कर दी गई हैं। अगर आपने जो है इस अहद की बातों को, इन अहकामात को जो खुदाए कदूस की तरफ से तुम्हें मिले हैं, अब तुम उस वादे की जमीन में जा रहे हो जो उन्होंने तुम्हारे बाप दादा से वादा फरमाया था। अगर तुम उन हुक्मों पे कायम रहोगे तो बरकतों ही बरकतों को जो इस हुक्म के इस अहद के साथ मुंसलिक की गई हैं वो तुम्हें मिलती रहेंगी। और आप इसको देखते हैं इस्तिशना 28 बाब में। और इसी के साथ मोशे फरमाते हैं कि अगर तुम अपनी आदतों से ना फिरे, अपनी आदतों को तर्क ना किया, खुदा के हुक्मों को रद्द किया, रौंदा, अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करने की जो उनसी है वो कोशिश की, तो खुदा की सब लानतें तुम्हें जौन सी हैं उनका सामना करना होगा। हम देखते हैं इस्तिशना चौथे बाब की जब 27वीं आयत में आते हैं तो कलाम खुदा हमें यूं सिखाता है कि मोशे ने फरमाते हैं, एक वार्निंग देते हैं इस्तिशना चौथे बाब की 27वीं आयत में। 26वीं आयत से देख लेते हैं। कलाम खुदा बयान करता है, तो मैं आज के दिन तुम्हारे बरखिलाफ आसमान और जमीन को गवाह बनाता हूं कि तुम उस मुल्क से जिस पर कब्जा करने को यरदन पार जाने पर हो जल्द बिल्कुल फना हो जाओगे। तुम वहां बहुत दिन रहने ना पाओगे बल्कि बिल्कुल नाबूद कर दिए जाओगे। और यह हवा तुमको कौमों में तितर बितर करेंगे, और जिन कौमों के दरमियान यह हवा तुमको पहुंचाएंगे उनमें तुम थोड़े से रह जाओगे। आप देखते हैं कि जब इस्राएल जो याकूब जो उन्हें लक़ब दिया गया इस्राएल का, वो 70 जानों के साथ जब कनान में कहत आता है तो वो जाते हैं। 11 बेटे और उनके बीवी और बच्चे उनके साथ हैं। उनका 12वां बेटा यूसुफ ऑलरेडी मुल्क मिस्र में दूसरे नंबर का हुक्मरान है। खुदाए कदूस उन्हें सरफराजी बख्शते हैं। और जब मिस्र की गुलामी से 430 साल के बाद वो निकलते हैं तो आप देखते हैं कि जब उनका शुमार किया जाता है, सिर्फ उन लोगों का जो कि 20 साल और उससे ऊपर और लड़ाई के काबिल थे,
تو وہ 6,03,550 مرد جو ان سے گنے جاتے ہیں، خدا قدوس ان کی اتنی تعداد بڑھاتے ہیں۔ کلام خدا کے اندر ہم جو ان سے اس کو یہ مختلف جو ہے میرے پاس جو ہے یہ موجود ہیں سلائیڈ، جس کے اندر ایون ان کی جو ان سی ہے پاپولیشن بھی بیان ہے کہ کس اس وقت کو کیا کیا ان کی پاپولیشن تھی۔ آج ہم اس کو تو نہیں دیکھیں گے، ہم یہ بعد میں کبھی اس کو دیکھیں گے کہ کیا کتنی پاپولیشن جو ان سی ان کی تھی، جو تواریخ کی کتابیں ہمیں جو ہیں بتاتی ہیں۔ کلام خدا جو ان سے ہمیں بیان کرتا ہے کہ موشے جو ہے انہیں آگاہ کر دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آسمان اور زمین جو ہے گواہ ہیں، اگر تم نے جو ان سے خدا قدوس کے حکموں کو نہ مانا، اگر تم نے خدا قدوس کے حکموں کو رد کیا، تو تمہیں خدا قدوس نہ صرف اس ملک سے نکال دیں گے بلکہ جس ملک میں تمہیں پہنچائیں گے وہاں پہ تمہارا نام و نشان بھی جو ان سے ہے وہ بہت کم رہ جائے گا، یعنی کہ تمہاری تعداد جو ان سی ہے وہ نہایت ہی کم ہو جائے گی۔ ہم استثنا 28ویں باب کی 36ویں آیت میں دیکھتے ہیں اس کو۔ استثنا کی کتاب یہ جو چوتھے باب کی آپ نے 26 اور 27ویں آیت دیکھی، استثنا 28ویں باب کی 36ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں اس کو۔ یہ وہ لعنتیں ہیں جو کہ نافرمانی کے نتیجے میں بنی اسرائیل پر آنے کا خدا قدوس فرماتے ہیں۔ کلام خدا بیان کرتا ہے، یہوہ تجھ کو اور تیرے بادشاہ کو جسے تو اپنے اوپر مقرر کرے گا ایک ایسی قوم کے بیچ لے جائے گا جسے تو اور تیرے باپ دادا جانتے بھی نہیں، اور وہاں تو اور معبودوں کی جو محض لکڑی اور پتھر ہیں عبادت کرے گا، اور ان سب قوموں میں جہاں جہاں یہوہ تجھ کو پہنچائیں گے تو باعث حیرت اور ضرب المثل اور انگشت نما بنے گا۔ آپ دیکھتے ہیں کلام خدا کے اندر کہ بنی اسرائیل جب خدا قدوس کی نافرمانی کرتی ہے تو بنی اسرائیل تمام قوموں میں تتر بتر ہو جاتی ہے۔ وہ بنی اسرائیل جو خدا کے آنکھ کی پتلی، جو خدا کا پہلوٹھا ٹھہرتی ہے، اپنی نافرمانی کے باعث، اس لعنت کے باعث جس سے انہیں آگاہ کر دیا گیا کہ اگر تم نے حکموں کو نہ مانا تو تمہارا یہ حال ہوگا۔ اور آپ دیکھتے ہیں تاریخ جو ہے اس کی گواہ ہے کہ بنی اسرائیل مختلف قوموں میں پہنچائی گئی، تتر بتر کی گئی۔ یہ میرے اور آپ کے لیے کلام خدا کی طرف سے ایک وارننگ ہے کہ اگر خدا قدوس اپنی اس چنی قوم کو جو ان کے آنکھ کی پتلی ان کا پہلوٹھا ٹھہرتی ہے، جسے وہ پریشیس قرار دیتے ہیں، پریشیس ٹریئر وہ کہتے ہیں اسے، قیمتی اثاثہ گردانتے ہیں، اگر وہ گناہ کرنے کے باعث سزا کی حقدار ٹھہرتی ہے تو ہم لوگ جو پیوست کیے گئے ہیں اس کفارے پر ایمان لانے کے سبب سے کیسے گناہ سے جو ہے وہ بچ پائیں گے۔ ہم دیکھتے ہیں استثنا کی کتاب 30ویں باب کے اندر جب ہم جاتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ ان سے وعدہ کیا گیا، انہیں بیان کیا گیا کہ اگر تم جب اپنے گناہ کا اقرار کرو گے، جب تم خدا کی طرف پھرو گے، جب تم خدا کی طرف رجوع کرو گے، جب تم خدا کو پکارو گے، کیونکہ تم خدا کی چنی ہوئی قوم ہو، خدا نے تمہیں تمام قوموں میں سے چن لیا ہے، خدا قدوس ہاتھ بڑھائیں گے اور انہی قوموں میں جہاں تمہیں تتر بتر کیا گیا ہے اکٹھا کریں گے اور تمہیں
واپس اس وعدے کی زمین میں لائیں گے. ان کی بحالی اور برکات کی شرط ان کے ساتھ منسلک ہے. ہم استثنا 30ویں باب میں آتے ہیں. پہلی آیت بیان کرتی ہے، اور جب یہ سب باتیں یعنی برکت اور لعنت جن کو میں نے آج تیرے آگے رکھا ہے تجھ پر آئیں، اور تو ان قوموں کے بیچ میں جن میں یہوہ تیرے خدا نے تجھ کو ہنکا کر پہنچا دیا ان کو یاد کرے، اور تو اور تیری اولاد دونوں یہوہ اپنے خدا کی طرف پھریں، اور ان کی بات ان سب احکام کے مطابق جو میں آج تجھ کو دیتا ہوں اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان سے مانے، تو یہوہ تیرے خدا تیری اسیری کو پلٹ کر تجھ پر رحم کریں گے، اور پھر کر تجھ کو سب قوموں میں سے جن میں یہوہ تیرے خدا نے تجھ کو پراگندہ کیا ہو جمع کریں گے، اگر تیرے آوارہ گرد دنیا کے انتہائی حصوں میں بھی ہوں تو وہاں سے بھی یہوہ تیرے خدا تجھ کو جمع کر کے لے آئیں گے، اور یہوہ تیرے خدا اسی ملک میں تجھ کو لائیں گے جس پر تیرے باپ دادا نے قبضہ کیا تھا، اور تو اس کو اپنے قبضہ میں لائے گا. پھر وہ تجھ سے بڑھائی کریں گے اور تیرے باپ دادا سے زیادہ تجھ کو بڑھائیں گے. خدا قدوس اپنی قوم کو رد نہیں کرتے، کیونکہ یہ ان کا قیمتی اثاثہ ہے، یہ ان کے آنکھ کی پتلی ہیں. انہوں نے انہیں چن لیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے تمہیں تمام قوموں سے علیحدہ کیا ہے اور تمہیں اپنی قوم ٹھہرایا ہے. احبار کی کتاب میں 20ویں باب میں جائیں، اس کا ذکر ہے. کلام خدا آج آپ اس کفارے کی وجہ سے جو آپ کے لیے ادا کیا گیا ہے اس قوم کا حصہ ٹھہرتے ہیں. آج آپ اسرائیل کہلاتے ہیں. شرط بحالی کی بیان ہے کہ وہ سب احکام، کیونکہ آسمان اور زمین گواہ تھے، آسمان اوپر سے جھاتی مارتا ہے، زمین نیچے سے پکارتی ہے، گواہ تھے دونوں کہ اگر تم یہ کرو گے تو تمام لعنتیں تم پر آئیں گی، تمہیں تتر بتر کیا جائے گا، دنیا کے کونوں کونوں میں تمہیں بھیج دیا جائے گا، تم ٹھکرائے جاؤ گے، قوموں میں تمسخر کا باعث بنو گے. پر اگر تم پھر سے میرے ان سب احکام پر جو تمہیں دیے گئے عمل کرو گے تو چاہے تم دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوگے، کیونکہ یہ زمین کی ساری معموری خدا قدوس کی ہے. میرے اور آپ کے لیے انہیں ڈھونڈنا مشکل ہے. خدا قدوس جس کی یہ زمین ہے ان کے لیے یہ ڈھونڈنا ممکن نہیں، ناممکن نہیں. خدا قدوس کا وعدہ ہے اور آپ اور میں اس وعدے میں شامل ہوئے ہیں اس کفارے کے وسیلے سے. صرف برکتوں کے لیے نہیں، لعنتیں بھی اس کے ساتھ منسلک ہیں. ہمیں بڑے غور سے اس کو دیکھنا ہوگا، جانچنا ہوگا کہ ہم اپنی بحالی چاہتے ہیں یا ہم چاہتے ہیں کہ ہم تتر بتر کر دیے جائیں. ہم نے کلام خدا کے اندر سے دیکھ لیا کہ ان سے کہا گیا کہ نہ ماننے کی صورت میں تمہیں پراگندہ کر دیا جائے گا، اور اس کے باوجود جب تم یاد کرو گے، میرے حکموں کی طرف رجوع کرو گے تو میں پھر سے تمہیں تھام لوں گا. بہت سارے لوگ یہ آپ کو بتاتے ہیں، آپ کو یہ جتاتے ہیں، جن میں افسوس کلام سنانے والے، خدا کا کلام خدا کے بندے کے ذریعے سے
جب آپ تک پہنچتا ہے تو وہ عین اسی طرح جس طرح کلام خدا بیان کرتا ہو تو وہ خدا کا کلام، خدا کا بندہ کہلاتا ہے۔ اور اگر اس بندے نے اپنی طرف سے ایڈ کیا ہے، اپنی طرف سے بیان کیا ہے، تو وہ خدا کا کلام نہیں بلکہ بھیڑ کی شکل میں بھیڑیا ہے، وہ شیطان کا فرزند ہے۔ اور انفارچونیٹلی آج کی کلیسیا ایسے کلام سنانے والوں کو ڈھونڈتی ہے جو انہیں ان کی روشوں سے باس نہ رکھے، بلکہ کہتا چلا جائے سب اچھا ہے، سب اچھا ہے۔ وہ یہ آپ کو بتاتے ہیں، آپ کے دلوں میں یہ خیال ڈالتے ہیں، آپ کے ماں باپ، آپ کے بچے، آپ کے اہل و عیال یہ دلوں میں خیال ڈالتے ہیں خدا کے حکم بڑے سخت ہیں۔ اور یہی وہ وجہ تھی کہ بنی اسرائیل بار بار حکم توڑتی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ ہم سے خدا کے احکام ٹوٹتے ہیں۔ آئے ہم خدا سے، خدا کے کلام سے اس کا جواب سنتے ہیں۔ ہم استثنا 30ویں باب میں آتے ہیں اور اس کی 11 سے 14ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں۔ کلام خدا آپ کو اس سوال کا جواب کہ کیا خدا کے کام مشکل ہے انہیں ماننا، اور یہی وہ وجہ ہے کہ آپ اور میں گناہ گار ٹھہرتے ہیں، کلام خدا اس کا جواب دیتا ہے استثنا 30ویں باب کی 11 آیت سے، کیونکہ وہ حکم جو آج کے دن تجھ کو دیتا ہوں تیرے لیے بہت مشکل نہیں، اور نہ وہ دور ہے۔ وہ آسمان پر تو ہے نہیں کہ تو کہے کہ آسمان پر کون ہماری خاطر چڑھے اور اس کو ہمارے پاس لا کر سنائے تاکہ ہم اس پر عمل کریں، اور نہ وہ سمندر پار ہے کہ تو کہے کہ سمندر پار کون ہماری خاطر جائے اور اس کو ہمارے پاس لا کر سنائے تاکہ ہم اس پر عمل کریں، بلکہ وہ کلام تیرے بہت نزدیک ہے، وہ تیرے منہ میں اور تیرے دل میں ہے تاکہ تو عمل کرے۔ کلام خدا ایسے شخص کو، آپ کو، مجھے جواب دیتا ہے کہ میرے حکم سخت نہیں، تجھے ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، تیرے منہ کے اندر میں نے یہ کلام ڈال دیا ہے، تیرے دل کے اندر کلام ڈال دیا۔ آج گھر گھر کے اندر جو اپنے آپ کو اس کا نام لیوا کہتے ہیں، یہ کتاب موجود ہے، آپ کو ڈھونڈنی نہیں پڑ رہی کہ کوئی آپ کے لیے یہ کتاب لے کر آئے گا، آپ کے گھروں کے اندر یہ کتاب موجود ہے۔ افسوس آپ نے اس کتاب کو طاق میں رکھ دیا اور پڑھنے کی زحمت گوارا نہیں کی۔ آپ اپنے دنیاوی کاموں کے اندر ایسے مگن ہو گئے کہ آپ نے اس زندہ خدا کے کلام کو جو آسمان سے خدا نے اتارا، جو آپ کے نزدیک کر دیا گیا، آپ نے اس کو بھلا دیا۔ 15ویں آیت بیان کرتی ہے، دیکھ میں نے آج کے دن زندگی اور بھلائی کو اور موت اور برائی کو تیرے آگے رکھا ہے، فیصلہ آپ کا ہے۔ خدا نے تو یہ کلام آپ کے لیے رکھ دی ہے، آپ کے منہ کے قریب کر دیا ہے، آپ کے دل کے قریب کر دیا ہے۔ اٹھیں اور اسے کھولیں اور اسے پڑھیں اور عمل کریں۔ خدا قدوس آپ کو توفیق بخشیں کہ یہ بھلائی جو زندگی بخشتی ہے یہ آپ کا دامن تھامے۔ کلام خدا میں ہم دیکھتے ہیں اسی بات کو پالوس رسول نے رومیوں کے خط کے اندر بیان کیا ہے 10ویں باب میں۔ بہت سارے لوگ آج آپ کو یہ سکھاتے ہیں کیونکہ آپ سننا چاہتے ہیں ان لوگوں کو، آپ چاہتے ہیں کہ ایسے کلام سنانے والے
آپ کو کلام سنائیں جو اس سے آپ اپنی روش، اپنے گناہ کو دیکھ نہ سکیں. وہ آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ یہ احکامات بنی اسرائیل کو دیے گئے، تو انہوں نے تو ہمیشہ یہ کہا میں اسرائیل کا خدا ہوں. آئے ہم دیکھتے ہیں کہ کن کو یہ دیے گئے احکام. استثنا 29ویں باب میں آئیں گے. استثنا کی کتاب 29واں باب اور اس کی 14 اور 15ویں آیت. کلام خدا میں کیا سکھاتا ہے؟ کلام خدا بیان کرتا ہے، اور میں اس عہد اور قسم میں فقط تم ہی کو نہیں پر اس کو بھی جو آج کے دن یہوہ ہمارے خدا کے حضور ہمارے ساتھ یہاں کھڑا ہے، اور اس کو بھی جو آج کے دن یہاں ہمارے ساتھ نہیں، ان میں شامل کرتا ہوں. صرف بنی اسرائیل کو نہیں دیے گئے. غلط فہمی. اسی لیے کہتا ہوں کہ وہ خدا کا کلام سنانے والا ہے ہی نہیں جو خدا کے کلام میں آمیزش کرتا ہے. وہ اپنی طرف سے یہ بیان کرتا ہے کہ خدا نے بنی اسرائیل کو صرف یہ حکم دیے. خدا کا کلام نے تو آپ کو آج واضح اعلان کر دیا استثنا 29ویں باب کی 14 اور 15ویں آیت میں کہ یہ کن کو احکام دیے گئے ہیں. ایک دفعہ پھر سے ہم استثنا 29ویں باب کی 14 اور 15ویں آیت کو دیکھتے ہیں. اور میں اس عہد اور قسم میں فقط تم ہی کو نہیں پر اس کو بھی جو آج کے دن یہوہ ہمارے خدا کے حضور یہاں ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، اور اس کو بھی جو آج کے دن یہاں ہمارے ساتھ نہیں، ان میں شامل کرتا ہوں. کلام خدا ہر اس شخص جو خدا قدوس کی اس قوم میں شامل ہے اس پر یہ کام لازم کیے گئے. بتائیے ان لوگوں کو کہ یہ کن کو احکام دیے گئے. بنی اسرائیل کو نہیں، صرف بنی اسرائیل کو نہیں، بلکہ ان سب کو جو اس کفارے کے وسیلے سے اس زیتون کے درخت میں پیوند کیے جائیں گے. کلام خدا یہ ہمارے لیے آیت کو بیان کرتا ہے. ان کو جو وہاں پہ اس وقت موجود نہیں. کون موجود نہیں تھے؟ غیر اقوام. جو بعد میں داخل ہونی تھی. اور وہ کیوں داخل ہونی تھی؟ اسی کو ہم سیکھ رہے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ عہد بنی اسرائیل کو ملتا ہے، اس کے ساتھ برکتیں اور لعنتیں منسلک کی جاتی ہیں اس عہد کے ساتھ، تو بنی اسرائیل وعدے کی زمین میں داخل ہوتے ہیں. بنی اسرائیل کو پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ تم اپنے اوپر بادشاہ ٹھہراؤ گے. آپ دیکھتے ہیں کہ 3 بادشاہ جو ہیں وہ بنی اسرائیل پر ٹھہرتے ہیں. پہلے 3 بادشاہ اس سے پہلے کہ اسرائیل، وہ اسرائیل جو 12 قبیلوں پہ مشتمل ہے، جو وعدے کی زمین میں داخل ہوتی ہے، وہ تقسیم ہو پائے. اس سے پہلے 3 بادشاہ ہیں. شاؤل ہے، ساؤل کہہ دیا جاتا ہے، ساؤل نہیں ہے، شاؤل عبرانی ہے وہ. اس طرح داوید ہیں، اور اس طرح سلیمان بادشاہ نہیں ہے، سولمن نام نہیں ہے، سلیمان نہیں ہے، شلموہ جو ان سے بادشاہ ہے. ابھی پروننسیشن میں تھوڑا بہت فرق ہو سکتا ہے،
शलोमो जो से ये शलोमो जो है ये 3 बादशाह बनी इस्राएल के 12 कबीलों पर हुक्मरान ठहरते हैं। हम देखते हैं कि शलोमो बादशाह जो है वो अपने बाप दाऊद की तरह खुदा का वफादार नहीं ठहर पाया, वो दूसरे खुदाओं की भी प्रस्तिश में लग गया, उसने खुदा के अहकामात को तोड़ा। आप देखते हैं कि खुदाए कदूस ने कहा था, मोशे ने फरमाया था कि खुदाए कदूस ने अगर तुमने इस अहद को तोड़ा तो इस अहद की जो लानतें हैं उनका सामना करोगे, तुम्हें दुनिया के कोनों कोनों में तितर बितर कर दिया जाएगा। आप देखते हैं शलोमो के अहद में जब वो खुदाए कदूस की नाफरमानी करते हैं तो वहीं से उनकी वफात के बाद बनी इस्राएल की तकसीम का आगाज होता है। हम पहला सलातीन 11वें बाब में आएंगे। पहला सलातीन 11वां बाब। कलाम खुदा के अंदर हम देखेंगे 31वीं आयत से, पहला सलातीन 11वां बाब 31वीं आयत से। इसको देखने के लिए मैं 26वीं आयत से जो है आपके साथ जो है पढ़ूंगा। 26वीं आयत जो है वो बयान करती है, पहला सलातीन 11वें बाब की 26वीं आयत से, और सरीदा के इफ्राइमी नबात का बेटा यरोबाम, अब इसको मुमी तौर पे यरोबाम कहा जाता है, लेकिन इसकी जो इब्रानी है में नाम है ये, तो यारोवे आम जो है इसको प्रोनाउंसिएट किया जाता है, इसका तलफ़्फ़ुज़ है यारोवे आम। तो हम पहला सलातीन 11वें बाब की 26वीं आयत में देख रहे हैं यारोवे आम जो है वो कौन है। और सरीदा के इफ्राइमी नबात का बेटा यारोवे आम जो शलोमो का मुलाजिम था। अब ज़हन में रखिएगा कि यारोवे आम जिसे यरोबाम कहा जाता है, इंग्लिश में इसको जेरोबोम कर दिया गया। यारोवे आम ये जोन से ये शलोमो जिसको सुलेमान का नाम बिगाड़ दिया गया, ये उसका मुलाजिम है। और ये कौन है? ये इफ्राइमी है। और इफ्राइम कौन है? ये यूसुफ, याकूब के बेटे यूसुफ का जो बेटा है इफ्राइम, ये उनके नस्ल से हैं। और सीधा के इफ्राइमी नबात का बेटा यारोबाम जो शलोमो का मुलाजिम था और जिसकी मां का नाम जो बेवा थी सरोवा था, उसने भी बादशाह के खिलाफ अपना हाथ उठाया। और बादशाह के खिलाफ उसके हाथ उठाने का यह सबब हुआ कि बादशाह मिलो को बनाता था और अपने बाप दाऊद के शहर के रखना की मरम्मत करता था। और वो शख्स यारोवे आम एक जबरदस्त सूरमा था और शलोमो ने उस जवान को देखा कि मेहनती है, सो उसने उसे बनी यूसुफ के सारे काम पर मुख्तार बना दिया। अब यहां पे आप देख रहे हैं यरोबाम जो है वो इफ्राइमी है। ठीक हो गया कि ये इफ्राइम की नस्ल से हैं और इफ्राइम को बरकत दी गई थी। जब आप इसको देखते हैं, इफ्राइम को कहा गया था कि तुझसे जो सी है बहुत सारी कौमें जो है वो निकलेंगी।
اب ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ برکت جونسی جو اسرائیل جو یعقوب ہیں وہ جب دیتے ہیں تو وہ کس طریقے سے یہ برکت اب اس کو پایا تکمیل میں پہنچ رہی ہے، اس پروفیسی کو، اس نبوت کو جو یعقوب نے جو ہے افرایم کے لیے کی، وہ کس طریقے سے ممکن ہو رہی ہے۔ اب یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ نہ صرف وہ افرائیمی ہیں، شولموں کے ملازم ہیں، محنتی ہیں، زبردست سورمہ، اور ان کی خصوصیات کی بنا پر شولمو جو ہیں سو انہوں نے اسے بنی یوسف کے سارے کام پر مختار بنا دیا۔ اس وقت جب یاروبعام یروشلم سے نکل کر جا رہے تھے تو سیلانی اخیا نبی اس سے راہ میں ملے، اور اخیا ایک نئی چادر اوڑے ہوئے تھے، یہ دونوں میدان میں اکیلے تھے، سو اخیا نے اس نئی چادر کو جو اس پر تھی لے کر اس کے 12 ٹکڑے پھاڑے۔ اب آپ نے دیکھا ہے کہ ایک نبی ہیں، وہ انہیں ملتے ہیں یاروبعام کو، ایک نئی چادر انہیں لی ہوئی ہے اخیا نبی نے، یہ دونوں اکیلے ہیں اور اس چادر کو وہ پھاڑتے ہیں اور اس کے 12 ٹکڑے کرتے ہیں۔ اب اخیا نبی یاروبعام کو کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں 31ویں آیت جہاں سے ہم نے پڑھنا تھا، وہ کہتے ہیں اور انہوں نے یاروبعام سے کہا کہ تو اپنے لیے 10 ٹکڑے لے لے، کیونکہ یہوہ اسرائیل کے خدا یوں کہتے ہیں کہ دیکھ میں شولموں کے ہاتھ سے سلطنت چھین لوں گا اور 10 قبیلے تجھے دوں گا۔ This is how the Israel is being divided۔ اسرائیل کی تقسیم ایسے ہوئی۔ خدا قدوس نے کہا تھا کہ میری نافرمانی نہ کرنا، خدا قدوس نے فرمایا تھا کہ میری نافرمانی کرو گے تو میں تمہیں تتر بتر کر دوں گا۔ اسرائیل افرایم کو برکت دیتے ہیں کہ آپ سے بہت سی قومیں پیدا ہوں گی، اور اب ہم اس کو دیکھیں گے کہ یہ 10 قبائل اب علیحدہ ہو گئے ہیں۔ ہم اس کو 31ویں آیت سے پڑھ رہے ہیں، اور اس نے یاروبعام سے کہا کہ تو اپنے لیے 10 ٹکڑے لے لے، کیونکہ یہوہ اسرائیل کے خدا یوں کہتے ہیں کہ دیکھ میں شولموہ کے ہاتھ سے سلطنت چھین لوں گا اور 10 قبیلے تجھے دوں گا، لیکن میرے بندہ داؤد کی خاطر اور یروشلم یعنی اس شہر کی خاطر جسے میں نے بنی اسرائیل کے سب قبیلوں میں سے چن لیا ہے، ایک قبیلہ اس کے پاس رہے گا، کیونکہ انہوں نے مجھے ترک کیا اور سدانیوں کی دیوی استرات اور موابیوں کے دیوتا کموس اور بنی مون کے دیوتا ملکوم کی پرستش کی ہے، اور میری راہوں پر نہ چلے کہ وہ کام کرتے جو میری نظر میں بھلا تھا، اور میرے آئین اور احکام کو مانتے جیسا ان کے باپ داؤد نے کیا تھا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ یاروبعام اس کو اسرائیل کے 10 قبائل جو افرایم کے جو ان سے جو یوسف کے قبیلہ افرایم کی نسل سے ہے اس کو یہ سونپ دیے جاتے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا کہ افرایم کے نسل سے ہے، محنتی ہے، اسے انچارج بنایا جاتا ہے، اور جو ان سے آپ دیکھتے ہیں کہ افرایم کو جو ان سے ہم نے سیکھا پہلے بھی کہ یعقوب نے افرایم کو ایسے ہی برکت نہیں دی تھی کہ تجھ سے بہت سی قومیں نکلیں گی۔ یہ قومیں ہم دیکھ رہے ہیں اب کہ اسرائیل 2 حصوں میں تقسیم ہو چکا ہوا ہے۔ اسرائیل کا جو ہے ناردرن پارٹ اور سدرن پارٹ، ناردرن پارٹ جو ان سے ہے یہ 10 قبائل پہ مشتمل ہے، اور اس 10 قبائل کو یاروبعام کے سپرد کر دیا گیا ہے، اور اس 10 قبائل کو جو ناردرن پارٹ کہلاتا تھا اسے ہاؤس آف اسرائیل کہا جاتا تھا، ہاؤس آف یوسف کہا جاتا تھا،
हाउस ऑफ इफ्राइम कहा जाता था। इफ्राइम के नाम से भी जो है वो गर्दाना गया कलाम खुदा के अंदर। और जो सदरन पार्ट था उसे हाउस ऑफ यहूदा कहा जाता था, यहूदा का घराना कहा जाता था। हम देखते हैं कि ये जो निकलते हैं जब इनकी खरूज की किताब में जब आप देखते हैं कि बनी इस्राएल जो है गुलामी से निकलती है, मिस्र की गुलामी से, तो वो जो उनसा जो बनता है वो तकरीबन 1313 ईस्वी बनता है। और उसके बाद जो उनसे वो अपने जो है वो आते हैं, पहली जो उनसी हैकल जब वो वादे की ज़मीन में पहुंचते हैं वो तमीर करते हैं तकरीबन 957 बीसी में। उसके बाद जो उनसी है जो इसराइल की तकसीम है वो 924 बीसी में हो जाती है। हम देखते हैं कि ये जो 10 कबाइल हैं, यारोवेआम को जो उनसे अखिया जो नबी हैं वो कहते हैं कि खुदा कदूस ने आपको दे दिए हैं, खुदा कदूस ने बनी इसराइल की नाफरमानी के बायस जो उनसे इसको अब तकसीम कर दिया है। और आप देखते हैं कि वो जो नॉर्दर्न हिस्सा है, वो जो नॉर्दर्न किंगडम है जो 10 कबाइल पर मुश्तमिल है, वो अपना जो दारुल खिलाफा है वो समारिया को बनाती है, सामरिया जिसे आप कहते हैं। और जो 2 कबाइल थे, जो यहूदा बिन्यामीन का कबीला था जो सदर्न पार्ट कहलाता है, उसका दारुल खिलाफा यरूशलेम ठहरता है। और आप देखते हैं कि 200 साल के अरसे के अंदर जो उनसे जो ये 10 कबाइल हैं जो अब हाउस ऑफ इफ्राइम कहलाते हैं या इस्राएल जिन्हें कह के पुकारा जा रहा है, क्योंकि वो दूसरा जो है वो यहूदा की सल्तनत बन गई है, इस्राएल 10 कबाइल पे मुश्तमिल हो गया है। ये जो उनसे अपनी आदात को नहीं छोड़ते, ये जो है ये मुतवातर खुदा को गुस्सा दिलाते हैं और खुदा कदूस जो उनसे है इन्हें जो उनसे असीरी के अंदर अब भेजने को तैयार हैं। आप देखते हैं, हम एक हवाले में आएंगे जहां पे खुदाए कदूस इनकी नाफरमानी के बायस वो खुदाए कदूस जो कहते हैं कि मेरी आंख की पुतली है, ये मेरा पैलोट है, ये मेरे लोग हैं, अब वो इन्हें अपने लोगों कहने से जो उनसे इनकार करते हैं इनकी नाफरमानी के बायस। हम होशेया नबी की किताब पहले बाब में आएंगे। होशेया नबी की किताब पहला बाब और उसकी हम जो अमूमी तौर पे होशिया कहा जाता है, होशिया नहीं है, होशेया नबी है, पहला बाब। और हम जो आएंगे ऐसा करते हैं कि 6 आयत से देख लेते हैं। लिखा हुआ है, ये होशेया नबी को कहा जाता है, वो इसराइल को अब जो उनसे वो तोड़ने लगे हैं। खुदाए कदूस 4 आयत से देख लेते हैं। लिखा हुआ है, और यहोवा ने उन्हें कहा होशेया नबी को, उसका नाम यजरील रख, क्योंकि मैं अनकरीब ही याहू के घराने से यजरील के खून का बदला लूंगा और इसराइल के घराने की सल्तनत को तमाम करूंगा। यहाँ पे खुदाए कदूस होशेया नबी की मार्फत फरमाते हैं कि मैं इसराइल की सल्तनत को, इस 10 कबाइल को जिन्होंने मेरे हुक्म को मतवातर रद्द किया है, अब मैं इन्हें खत्म करने को हूं। आप देखते हैं 5वीं आयत में, और उसी वक्त यजरील की वादी में इसराइल की कमान तोड़ूंगा। और वो फिर हमला हुई और बेटी हुई, और यहोवा ने उससे फरमाया कि उसका नाम लोहमा रख, क्योंकि मैं इसराइल के घराने पर फिर रहम ना करूंगा कि उनको माफ करूं, लेकिन यहूदा के घराने पर रहम करूंगा। और मैं यहोवा उनका खुदा उनको रहाई दूंगा और उनको कमान और तलवार और लड़ाई और घोड़ों और सवारों के वसीले से नहीं छुड़ाऊंगा। और लोहमा का दूध छुड़ाने के बाद वो फिर हमला हुई और बेटा पैदा हुआ। और ये 9वीं आयत जो है
یہ ہمیں سیکھنے کی ہے. ہم نے پچھلی آیتوں کے اندر دیکھا ہے کہ وہ جو 10 قبائل جو ہے وہ جو علیحدہ ہو چکے ہوئے تھے وہ متواتر جو ان سے خدا قدوس کی نافرمانی کرتے ہیں، خدا قدوس کے احکامات کو رد کرتے ہیں، اپنی وہ لعنتیں جو انہیں داخل ہونے سے پہلے وعدے کی زمین میں بتائی گئی تھیں اس کے وہ اب مرتکب ٹھہر رہے ہیں اور خدا قدوس نے انہیں رد کر دیا ہے. خدا قدوس کہتے ہیں کہ میں اس سلطنت کو تتر بتر کرنے کو ہوں. 9ویں آیت کیا فرماتی ہے یہاں پہ؟ انہیں وہ اپنے لوگ کہنے سے بھی اب گریز کریں گے. ہوشیہ پہلا باب 9ویں آیت بیان کرتی ہے، اور اس نے فرمایا اس کا نام لوئیمی رکھ، کیونکہ تم میرے لوگ نہیں ہو اور میں تمہارا نہیں ہوں. آپ دیکھتے ہیں Then Yahweh said, Hosea 1:9, Call him Lo-Ammi, for you are not my people, and I am not your God. خدا قدوس بار بار اپنا فضل کرتے ہیں، بار بار اپنی رحمت جو ہے اپنی قوم پر کرتے ہیں. جب جب قوم چلائی، جب جب قوم گڑگڑائی، فریاد کی، خدا قدوس نے ان کی سنی، آسمان سے اپنے قوی بازو سے انہیں ان کے دشمنوں سے رہائی دلائی، انہیں وعدے کی زمین پر لے کر آئے، انہیں برکتوں سے مالا مال ٹھہرایا. ان کے آنکھ کی پتلی، ان کا قیمتی اثاثہ، ان کا پہلو اٹھا. آج خدا قدوس ان کی نافرمانیوں سے اس قدر دکھی ہیں، اس قدر رنجیدہ ہیں کہ آج انہوں نے اعلان فرما دیا کہ یہ میرے لوگ نہیں ہوں گے. ان لوگوں کو جو خدا قدوس بار بار کہتے تھے یہ میرے لوگ ہیں، خدا قدوس نے آج ہوشیہ نبی کی معرفت پہلا باب 9ویں آیت میں انہیں اپنے سے دور کر دیا. یہ میرے اور آپ کے لیے سبق ہے. ہمیں اپنے آپ کو جانچنا ہوگا، دیکھنا ہوگا. مت سخت دل ہو کر خدا کے کلام کو طاق میں رہنے دیں. مت یہ سمجھیں کہ آپ کے ساتھ ایسا نہیں ہوگا. بنی اسرائیل جو ان کی قوم گردانی گئی، جو ان کی پہلوٹھا ٹھہری، جب وہ خدا قدوس کو رنجیدہ کرتی ہے تو خدا قدوس بالآخر کہتے ہیں کہ یہ میرے لوگ نہیں ہوں گے. ایسا نہ ہو کہ وہ ہماری حرکتوں کی وجہ سے بھی، ہماری نافرمانیوں کی وجہ سے بھی وہ ہمیں اپنا لوگ کہنے سے گریز کر دیں. آپ دیکھتے ہیں کہ 200 سال کے اندر وہ 10 قبائل اسیریا کی غلامی میں چلے جاتے ہیں. 721 BC میں اسیریا کا حکمران اسرائیل کو فتح کر لیتا ہے.
दूसरा सलातीन 17वें बाब में आएंगे। दूसरा सलातीन 17वां बाब और कलाम खुदा से हम 6ठी आयत को देखेंगे। कलाम खुदा में बयान करता है, पांचवी आयत से देख लेते हैं। सामरिया, आपको इल्म है कि ये वो 10 कबाइल का दारुल खिलाफा था। दूसरा सलातीन 17 बाब की 5वीं आयत बयान करती है, और शाह असूर ने सारी ममलकत पर चढ़ाई की और सामरिया को जाकर 3 वर्ष उसे घेरे रहे, और होशैया के 9वें वर्ष शाह असूर ने सामरिया को ले लिया और इस्राएल को असीर करके असूर में ले गया और उनको खराफ में और जज़वान की नदी खाबूर पर और मादियों के शहरों में बसाया। इस्राएल एक दफा फिर से अपनी नाफरमानी के बायस आगाह करने के बावजूद, वार्न करने के बावजूद खुदा के हुक्मों को पामाल करती है। वो समझी बैठी थी कि कुछ नहीं होगा, और आप देखते हैं कि एक दफा फिर से वो गुलामी में गई, और इस दफा जो गुलामी में गई वो वापस ना आ सकी। क्यों ना आ सकी? क्योंकि अब वो खुदा की कौम ना रही। वो 10 कबाइल खुदा ने उन्हें छोड़ दिया। खुदा ने कहा ये मेरे लोग नहीं है। गुलामी से खुदा अपने बाजू से वापस लाते रहे। अब जब खुदा ने छोड़ दिया तो अपने जोरे बाजू से तो वापस आ ही ना पाए। हम देखते हैं कि असूर जो सीरिया का बादशाह है, वो अब उस नॉर्दर्न पार्ट पे जो इस्राएल कहलाता था, जिसका दारुल खिलाफा सामरिया था, वहां से उन्हें निकालता है और अपने लोग वहां पर बसाता है। हम इसको दूसरा सलातीन 17वें बाब की 24वीं आयत के अंदर देखते हैं। आपने 5वीं और 6ठी में देखा कि वहां से उन इस्राएल के लोगों को लिया गया है और उनको असूर में वो लेके जाते हैं। और 24वीं आयत हमें बयान करती है कि वो इस्राएल में आबादकारी करता है असूर का बादशाह। और शाह असूर ने बाबल और कूता और अवा और हमात और सिफराइम के लोगों को लाकर बनी इस्राएल की जगह सामरिया के शहरों में बसाया। अब यहां पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है कि इस्राएल जो है वो खुदा के हुक्मों की नाफरमानी करते हैं। उन्होंने और खुदाओं को भी जौन से मानना शुरू कर दिया हुआ था। उनके भी ऊंचे मुकामों में जौन से बुत जो है वो नस्ब किए हुए थे। अब होता क्या है कि जब वो असूर का बादशाह ये इस्राएल को ले गया है, ये 10 कबाइल को ले गया है, 2 कबाइल जो यहूदा का घराना कहलाता है वो अलहदा है, वो सदर्न पार्ट है। ये 10 कबाइल असीरी में गए हैं, शाह असूर की, असीरिया की, और वहां से शाह असूर जो है अब बाबल और कूता और अवा और हमात और सुफ्राइम के लोगों को लाकर उस जगह पे बसाया है। अब वो जब बसते होता कि उनके साथ 25वीं आयत बयान करती है, और अपने बस जाने के शुरू में उन्होंने यहोवा का खौफ ना माना, इसलिए यहोवा ने उनके दरमियान शेरों को भेजा जिन्होंने उनमें से बास को मार डाला। बस उन्होंने शायद सूर से यह कहा कि जिन कौमों को तूने ले जाकर सामरिया के शहरों में बसाया है वो उस मुल्क के खुदा के तरीके से वाकिफ नहीं। चुनाचे उसने उनमें शेर भेज दिए, और देख
वो उनको फाड़ते हैं, इसलिए कि वो उस मुल्क के खुदा के तरीके से वाकिफ नहीं हैं। तब असूर के बादशाह ने हुक्म दिया कि जिन काहिनों को तुम वहां से ले आए हो उनमें से एक को वहां ले जाओ और वो जाकर वहीं रहे, और ये काहिन उनको उस मुल्क के खुदा के तरीका सिखाएं। अब असूर का बादशाह को जब वो बताते हैं कि भाई जिनको आप इन मुल्कों से लेकर इसराइल के अंदर बसाया है वो तो इसराइल के खुदा से वाकिफ नहीं है, और वो उस खुदा को उन्होंने नाराज किया है अपने खुदाओं की बदौलत, और इसराइल के खुदा ने उनमें शेर भेज दिए हैं, तो वो फिर उस इसराइल को जिसको उन्होंने सामरिया से निकाला था और सूर के अंदर बसाया था, वहां से कहते हैं काहिन लेकर जाएं, और ताकि वो सिखाए कि इसराइल के खुदा की इबादत कैसे करनी है। किनको सिखाए? उन लोगों को जो जेंटाइल्स हैं, जिनको अब उस इसराइल के जो सामरिया है जिसका दरख्लाफ है वहां पे बसाया गया है। हम देखते हैं 29वीं आयत में, इस पर भी हर कौम ने अपने देवता बनाए और उनको सामरियों के बनाए हुए ऊंचे मुकामों के मंदिरों में रखा। हर कौम ने अपने शहर में जहां उसकी सुकूनत ऐसे किया, सो बाबलियों ने सुकात बनात को, और कूतियों ने नैरगुल को, और हमातियों ने सीमा को, और वाइयों ने निजबाज को और तरताक को बनाया, और सिफरियों ने अपने बेटों को अदर मलिक और मलिक के लिए जो सिफ्राइम के देवता थे आग में जलाया। तो आप देखते हैं कि काहिन जो है वो जाता है और जाके उनको बताता है कि खुदाए कदूस की इस तरह प्रस्तिश करनी है, लेकिन वो जो उनसे है इसको कबूल नहीं ठहरते, और वो जो उनसे है वो जिस तरह जो है वो सीखते चले आए थे, जिस तरह वो करते चले आए थे, वो जेंटाइल्स थे, इस इसराइल के खुदा को नहीं मानते थे, वो जो उनसे मुतवातर अपने रस्म और रिवाज में वो कायम है, इसराइल के खुदा से भी डरते हैं लेकिन अपने रस्म और रिवाज को भी नहीं छोड़ते। और आपने ये देखा था कि यहोवा खुदा कदूस ने वार्न किया था, इस्तिश्ना की किताब 28वें बाब में हमने इसको देखा था 36वीं और 7वीं आयत में, कि अगर तुमने ना जो उनसे ये ऐसा किया, मेरे हुक्मों को ना माना, इनसे जो उनसे दूर हुए, अपने लिए जो उनसे अलहदा जो है अपनी जिंदगी का त्वार बनाया, तो मैं तुम्हें तुम्हारे बादशाह समेत ऐसी कौमों में प्रागंदा कर दूंगा कि तुम उनके लिए अंगुश्तमा, उनके लिए ठट्ठों का बायस ठहरोगे। और आप देखते हैं कि खुदाए कदूस जो है जैसे बनी इसराइल की तकसीम होती है 10 और 2 कबाइल में, वो 10 कबाइल को जो है 200 साल के अंदर असूर की जो उनसे सीरिया के बादशाह के सीरी में भेज दिया जाता है। हम जो उनसे आज इसको यहीं तक रखेंगे। हम जो उनसे इसका मजीद आगे हिस्सा देखते चले जाएंगे कि अब हमने सीखा है कि जो 10 कबाइल हैं खुदा ने उन्हें छोड़ दिया है, खुदा ने उन्हें अपना कहने से इनकार कर दिया है। मेरे और आपके लिए आज ये एक सबक है कि अगर ये हमने खुदाए कदूस के काम उनकी पैरवी ना की पूरे दिल से, पूरी कुव्वत से, पूरी जान से, और अपने सख्त दिल को जो उनसे है वो कायम रखा, तो खुदाए कदूस की तमाम लानतें जिस किताब के अंदर इन अहकामात को ना मानने के नतीजे में मुंसलिक हैं, उसके हम जो उनसे वारिस ठहरेंगे। और अगर हम खुदाए कदूस को अपनी पूरी कुव्वत, पूरी अकल, पूरी जान के साथ उनके अहकामात को मानने की नीयत करते हैं और उस पर अमल करते हैं, तो वह तमाम बरक़ात जो इन अहकाम के साथ मुंसलिक हैं, उन बरक़ात का हम हकदार ठहरेंगे। खुदाए कदूस मुझे और आपको और सबको ये बरकत दें कि हम उनके अहकामात को रद्द न करें, बल्कि उन बरक़ात को जो इन अहकामात को मानने के नतीजे में दी गई हैं उनको हासिल करें। खुदा आप सबको बरकत दें। आमीन।